بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، پیار دوستو، تھوڑا ویر آج پھر ایک نیا تحفہ لے کے پیش ہو گیا جی، میسی فرگوسن 240 ٹریکٹر۔ ٹریکٹر کی مکمل ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس کے بعد ویڈیو کو غور سے دیکھیں۔ آ دیکھ لو جی، تھلو ٹریکٹر دا رنگ شو دیکھ لو جی، 240 جی میسی فرگوسن، ٹوٹل جینون ٹریکٹر پیا جی، ہانڈا نکا بالکل صاف، ماڈی گارڈ دیکھ سکتے ہیں، ٹائر دیکھ سکتے ہیں، پچھلے رم دیکھ سکتے ہیں، ٹوٹل جینون ٹریکٹر جی۔ باقی تواڈے سامنے کنڈیشن ٹریکٹر دی، سلف سٹارٹ ٹریکٹر جی، آدھے کل کابریج کھڑا ہے، جینون آدھے جینون ٹائر لئی کھڑا جی، کمپنی دے پہلے 2006 ماڈل جی۔ آ تھلو دیکھ لو جی، پورا ٹریکٹر پیا جی، پوائنٹ تسی آپ بنا لو کنے آنے بنتا ہے یا پوائنٹ بنتا ہے۔ باقی ٹریکٹر بالکل صاف جی، ہانڈا نکا کرینک وغیرہ ٹریکٹر آدھے کل قابلے چ جینین کھڑا جی، ماڈی گارڈ دیکھ لو ادھر رنگ کنا پیا سرخ لال، باقی ٹائر دیکھ لو، رم دیکھ لو جی، ٹریکٹر دی بڑی حفاظت رکھی گئی ہے ماشاء اللہ، زمیندارا ٹریکٹر جی، ہچ لگی ہوئی جی، سلف سٹارٹ جی، چھت لگی ہوئی جی۔ باقی ٹریکٹر کی ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں، اگر پسند آ جائے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کے بعد ایڈیشنل میں نمبر دیا جائے گا، مالک سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں، مکمل ٹریکٹر کی ڈیٹیلز آپ کو بتا دی جائے گی۔ لوکیشن اس کی ہے تحصیل آری والا، ضلع پاک پتن کے درمیان چوک مرلے ہے قبولے کے ساتھ، وہاں پر یہ ٹریکٹر کھڑا ہے، کسی ویر پران چاہیے ہوئے ساڑے نال رابطہ کر سکتا ہے، اسی ٹریکٹر کی مکمل ڈیٹیلز آپ کو بتائیں گے۔ باقی نظر دورا لو دوبارہ ٹریکٹر نو، ماشاء اللہ بڑی فاضر رکھی ٹریکٹر دی مالکا نے، صاف ٹریکٹر جی بالکل، باقی تو نظر آ رہا ہے ماشاء اللہ ٹریکٹر دی کنڈیشن، ٹریکٹر کی سیدھائی وغیرہ سب کچھ، چھت لگی ہوئی جی، چنگی چھت لگی ہوئی ہے، ٹائر پچھلے آدھے لئی کھڑا ہے، جینون ٹریکٹر کھڑا ہے ماشاء اللہ۔ دیکھ سکتے ہو آپ، پھٹا چیک کر لو ٹریکٹر دا، باقی پوائنٹ آپ بنا لو تسی، اسمبلی دا رنگ وغیرہ سارا دیکھ لو، انجن فول ٹائٹ جی، سلف سٹارٹ جی، سکہ باندھ ٹریکٹر جی۔ باقی تھانوں کنڈیشن نظر آ رہی ہے، ویڈیو تو سارا دیکھ لئیے، باقی لوکیشن تھانوں دس دینا دوبارہ پھر، تحصیل آری والا، ضلع پاک پتن کے لاگے چوک مرلے ہے، وہاں پر یہ ٹریکٹر کھڑا ہے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب